लोग कहते थे कि हुनरमंदों के हाथों में नूर होता है, मगर नूरानी बस्ती के बेहतरीन कारीगर ज़ैद का नूर जब गुरूर और हसद का शिकार हुआ तो बस्ती वालों ने उसके हाथ काट देने का फैसला कर लिया। नाजरीन, ये कहानी है ज़ैद नाम एक होनहार नौजवान की जो नूरानी बस्ती में रहता था। ज़ैद का हुनर अपने वालिद उस्ताद अहमद से मिला था, जो बस्ती के सबसे बेहतरीन लकड़ी के कारीगर थे। उस्ताद अहमद एक सादा और नेक इंसान थे, जो अक्सर ज़ैद से कहा करते थे, बेटा लकड़ी काटना नहीं, दिल जोड़ना सीखो। तुम्हारा हुनर ही तुम्हारी इज्जत है और सब्र तुम्हारी दौलत है। ज़ैद सिर्फ 15 बरस का था तो उस्ताद अहमद का एक बीमारी के बाइस इंतकाल हो गया। बस्ती के चंद लोगों ने ज़ैद को सरापा, मगर उसके दो चाचा ताहिर और आसिम, जो उसी बाज़ार में लकड़ी का काम करते थे, ज़ैद से हसद करने लगे। ताहिर लकड़ी बेचने में तेज़ था और आसिम मामूली कारीगरी में। वो नहीं चाहते थे कि ज़ैद अपने वालिद की तरह बड़ा कारीगर बने। ज़ैद ने बाप की छोटी सी दुकान संभाल ली। वो निहायत खूबसूरत संदूक और लकड़ी की संदूकची बनाता था, पर फूलों और बेलों की खूबसूरत नक्शनिगारी होती थी। बाजार में जल्दी ही उसकी शोहरत होने लगी। लोग ताहिर और आसिम की दुकानें छोड़कर ज़ैद की हुनर की तारीफ करने लगे। एक दिन बस्ती के जागीरदार मलक ज़ुबैर के लिए एक बड़ा शाही संदूक तैयार करना था। चाचा ताहिर और आसिम ने मौका देखकर ज़ैद को बदनाम करने का मंसूबा बनाया। उन्होंने ज़ैद की गैर मौजूदगी में उसकी बेहतरीन काम के नमूने तोड़ दिए और उस पर लापरवाही का झूठा इल्ज़ाम लगा दिया। ताहिर ने मलक ज़ुबैर से कहा, उस लड़के में गुरूर है, ये आपका काम बिगाड़ देगा। मलक ज़ुबैर, जो हमेशा से ताहिर की चमकदारी बातों पर भरोसा करते थे, गुस्से में आए और ज़ैद को बस्ती से निकाल जाने का हुक्म दिया। ज़ैद का दिल टूट गया। बस्ती नूरानी को छोड़ते वक्त उसने सिर्फ अपने औजारों का थैला, कुछ रोटी और वालिद की दी हुई चंदन की तस्बीह साथ रखी। माँ की नसीहत याद की, जब रास्ता ना मिले तो अपने हुनर पर भरोसा करना। ज़ैद कई दिनों तक चलता रहा और आखिरकार एक बड़े शहर आबदीन के दरवाजे पर पहुंचा। यह शहर नूरानी से बिल्कुल मुख्तलिफ था। यहाँ पुख्ता मकानात थे, गलियाँ पत्थर की थी और हर जगह लोहे और पत्थर का काम होता था। लकड़ी का काम बहुत कम था। ज़ैद ने एक पुरानी मस्जिद के सहन में पनाह ली। शहर में कोई उसे लकड़ी का काम देने को तैयार नहीं था। ये शहर पत्थर का है, लकड़ी का नहीं, लोग कहते थे। ज़ैद ने सोचा कि वो अपने हाथ से बनी हुई संदूकचे बाजार में रखे ताकि कोई तो उसका काम भी देखे। शहर आबदीन पर नवाब सरदार अली खान की हुकूमत थी। नवाब साहब का एक बेटा था, शहजादा आसिफ, जो बेहद मगरूर और दौलत के नशे में चूर था। शहजादा आसिफ का शौक़ था कि वो नायाब और कीमती चीज़ें जमा करे। एक रोज़ शहजादा आसिफ अपने घोड़े पर बाजार से गुज़र रहा था। उसने देखा कि ज़ैद एक कोने में बैठा लकड़ी की संदूकें बना रहा था। शहजादे ने घोड़ा रोका। ज़ैद का हाथ का बनाया हुआ एक सादा मगर नक्शो निगारी में कमाल संदूक उठाया। ए फ़कीर, शहजादे ने हंसते हुए कहा, ये कौन सी बेकार चीज़ है? ये मामूली लकड़ी मेरे घोड़े के साज से ज़्यादा कीमती नहीं है। ज़ैद ने कोई जवाब नहीं दिया, बस सर झुकाकर अपना काम जारी रखा। शहजादा आसिफ ने गुस्से से कहा, मैं तुझसे बात कर रहा हूँ, मैं शहर का शहजादा हूँ। ज़ैद ने आहिस्ता से कहा, शहजादा सलामत, लकड़ी के हुनर में असली कीमत नक्श की होती है, लकड़ी की नहीं। सच्चे हीरे की पहचान उसके काटने वाले के हाथ से होती है। आप शायद हुनर की बजाय सिर्फ माल देखते हैं। शहजादा आसिफ को ज़ैद की बात से शदीद गुस्सा आया।
اس نے صندوقچہ زمین پر پھینک دیا اور کہا تمہیں اس شہر میں میرے مزاج کا پتہ نہیں ہے؟ اگر دوبارہ تم نے زبان کھولی تو تمہارے ہاتھ کاٹ دیے جائیں گے۔ زید خاموشی سے اپنا صندوقچہ اٹھا کر ایک پرانے کاریگر استاد سلیم کی دکان کے پاس چلا گیا۔ استاد سلیم لوہے کا کام کرتے تھے لیکن فن کی قدر جانتے تھے۔ انہوں نے زید کو دیکھا اور کہا بیٹا تمہارے ہاتھ میں نور ہے مگر اس شہر میں لکڑی کے ہنر کی قدر نہیں ہے۔ استاد سلیم نے زید کو اپنی دکان میں تھوڑی سی جگہ دی اور کہا کہ وہ وہاں بیٹھ کر لکڑی کا کام کر سکتا ہے۔ زید نے استاد سلیم کی دکان میں رہتے ہوئے محنت اور لگن سے کام کیا۔ وہ لکڑی کی بجائے چھوٹے چھوٹے کھلونے اور نقشدار تختیاں بناتا جا رہا تھا اور پھر وہ بازار میں بیچتا۔ آہستہ آہستہ لوگ اس کے کام کو دیکھنے لگے، خاص طور پر بچیاں اس کے ہاتھ سے بنی رنگین اور خوبصورت لکڑی کے زیورات بہت پسند کرنے لگی۔ استاد سلیم نے ایک دن زید سے کہا زید تم لکڑی کے ساتھ ساتھ لوہے کا کام بھی سیکھو۔ یہ شہر لوہے کا ہے اور فنکار کو ہر فن میں مہارت حاصل کرنی چاہیے۔ زید نے استاد سلیم کی بات پر فوراً عمل کیا اور لکڑی کے اوزاروں کے ساتھ ساتھ ہتھوڑی اور آہنی اوزار بھی چلانا سیکھ لیا۔ اس کا کمال یہ تھا کہ اب وہ لکڑی اور لوہے کو ملا کر نئی چیزیں بنانے لگا جنہیں دیکھ کر لوگ حیران رہ جاتے تھے۔ شہزادہ آصف نے جب بازار میں زید کی ہنر کی بڑھتی ہوئی شہرت دیکھی تو اس کا حسد جاگ اٹھا۔ اس نے شہر کے سب سے امیر تاجر ملک جلال سے ساز باز کی اور زید پر جھوٹا الزام لگوایا کہ زید نے قیمتی چاندی چرانے کے لیے اس کی پرانی صندوقوں کو خراب کر دیا۔ ملک جلال نے نواب سردار علی خان کے سامنے مقدمہ پیش کیا۔ نواب سردار علی خان انصاف پسند تھے مگر ملک جلال کی دولت کے دباؤ میں تھے۔ انہوں نے زید کو بلایا۔ اے جوان، نواب صاحب نے کہا ہے تجھے معلوم ہے کہ چوری کی سزا کیا ہے؟ زید نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا نواب صاحب میرا ہنر میرا ایمان ہے، میں نے زندگی میں کبھی اپنے ہاتھ کو حرام کی طرف نہیں بڑھایا۔ جس شخص کے پاس ہنر کی دولت ہو اسے کسی اور چیز کی چوری کی ضرورت نہیں ہوتی۔ نواب صاحب کی دل کو زید کی سچائی نے چھو لیا۔ انہوں نے کہا اگر تم سچے ہو تو تمہیں اپنا ہنر دکھانا ہوگا۔ نواب صاحب نے زید کو بادشاہی تخت کی مرمت کا کام دیا۔ تخت پرانے فنکاروں کے ہاتھوں سے خراب ہو چکا تھا اور شہزادہ آصف چاہتا تھا کہ اسے نیا بنا دیا جائے۔ یہ ایک بہت بڑا امتحان تھا۔ زید نے 7 دن اور 7 راتوں تک مسلسل کام کیا۔ اس نے لکڑی اور لوہے کے قدیم اصولوں کو ملا کر تخت کو نہ صرف مرمت کیا بلکہ اس پر ایسے نقش و نگار بنائے جو اس سے پہلے کسی نے نہیں دیکھے تھے۔ تخت پر اس نے ایک ایسے لفظ لکھے کہ محنت اور سچائی اصل راج ہے۔ جب نواب سردار علی خان نے تخت دیکھا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ شہزادہ آصف بھی شرمندہ ہوا۔ نواب صاحب نے زید کو تمام الزامات سے بری کر دیا اور اسے شہر کا معمار خاص مقرر کر دیا۔ ملک جلال کی سازش ناکام ہوئی۔ شہزادہ آصف نے پہلی بار زید کو تنہائی میں بلایا۔ زید میں نے تم پر ظلم کیا اور تمہاری توہین کی۔ زید نے نرمی سے جواب دیا شہزادہ سلامت، سچے ہنر کی توہین نہیں ہوتی، صبر اسے بچا لیتا ہے۔ آپ کا غرور آج ٹوٹا ہے مگر اس میں آپ کی بہتری ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ شہزادہ آصف نے زید سے بہت کچھ سیکھا۔ اس نے ہنر اور محنت کی قدر کی جانی اور اپنا غرور چھوڑ دیا۔ اب اپنے آپ کو لوگوں کو خادم سمجھتا تھا۔ 1 سال بعد شہر آبدین پر شدید خشک سالی اور غربت کا سایہ چھا گیا۔ نواب صاحب پریشان تھے۔ زید نے تجویز دی کہ وہ تمام شہر کے کاریگروں اور مزدوروں کو اکٹھا کریں اور ان کے ہنر کو استعمال کرتے ہوئے
شہر کی پرانی نہروں کو دوبارہ تعمیر کیا جائے۔ زید نے خود لوہے کے نئے اوزار بنائے، لکڑی کے سانچے تیار کیے اور شہزادہ آصف نے اس مہم میں اپنے ہاتھ سے کام کیا۔ دونوں نے مل کر سخت محنت کی اور شہر کے تمام نہروں کو پانی سے بھر دیا۔ زید نے اپنی محنت، ہنر اور صبر سے نہ صرف شہر آبدین کی تقدیر بدلی بلکہ شہزادہ آصف کے غرور زدہ دل کو بھی سچائی اور نرمی میں ڈھال دیا۔ اس نے ثابت کر دیا کہ اصلی دولت سونا چاندی نہیں بلکہ سچا ہنر اور صبر کا سایہ ہے۔ تو دوستو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں، یار اتنی محنت کرتے ہیں، اور لائک کمنٹ بھی کر دیں۔ شکریہ۔